أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللہ سبحانہ وتعالی کا بہت بڑا کرم ایک مرتبہ ہمیں پھر رمضان مقدس کی وہ اعلیٰ گھڑیاں نصیب ہو رہی ہیں میں اہل اسلام کو اپنی طرف سے اپنی جماعت کی طرف سے اپنے تمام ساتھیوں کی طرف سے مبارکباد پیش کروں گا اور اللہ سبحانہ وتعالی سے دعا گو ہوں اللہ تبارک و تعالی ہمیں رمضان مقدس کی یہ اعلیٰ گھڑیاں بہت اعلیٰ طریقے سے گزارنا اللہ کے احکامات کے مطابق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی کرتے ہوئے قرآن کو پڑھتے ہوئے اور اس پر عمل کرتے ہوئے ہمیں یہ گھڑیاں گزارنا نصیب فرمائے اور اللہ سبحانہ و تعالی سے میری درخواست ہے کہ اللہ تبارک تعالی عالم اسلام کے اوپر بہت اعلیٰ دن لائے بہت ساری آزمائش سے اس وقت ہمارا ملک پاکستان بھی گزر رہا ہے عالم اسلام بھی بہت ساری آزمائش سے گزر رہا ہے اللہ پاک ہمیں ان آزمائشوں سے نکالے اور پوری دنیا میں امن اور سکون ہو اور خصوصاً ہم جو صوفیاء کے ماننے والے ہیں جو اللہ والوں کے ماننے والے ہیں ہم تو امن کے داعی ہیں ہم امن کے پیامبر ہیں اور پوری دنیا میں امن کا ہی میسج لے کر نکلے ہوئے ہیں اللہ پاک ہمیں بہتر طریقے سے دین کی خدمت کرنا نصیب فرمائے اور بہتر طریقے سے دین اسلام پر چلنا نصیب فرمائے میری طرف سے پھر ایک دفعہ اپنے مسلمان بھائیوں کو مبارکباد اور سب کو میری طرف سے السلام علیکم